أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. خندق کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی، چہار جانب سے دشمنوں نے گھیراؤ کر لیا تھا اللہ کے رسول اور صحابہ کرام کا، تو اللہ کے رسول نے دعا کی تھی، اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ. اے اللہ، زندگی تو صرف آخرت کی زندگی ہے، انصار اور مہاجرین کی مغفرت فرمانا. لہذا آخرت ہی یہ زندگی کا اصل مطمح نظر یہ ہے کہ ہم آخرت کو سواریں. آخرت کو سوارے، اس موضوع کی وضاحت کرنے کے لیے حیا بنت جاوید کو دعوت دیتا ہوں، جو ثانیہ ابتدائیہ کی طالبہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، قابل احترام صدر جلسہ و مہمان خصوصی دیگر سامعین و سامعات، آج کے جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے آخرت کو سوارو. کل نفس ذائقہ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور قیامت کے دن تم اپنے بدلے پورے پورے دیے جاؤ گے. بس جو شخص آگے سے ہٹا دیا جائے گا اور اسے جنت میں داخل کیا جائے گا، بے شک وہ کامیاب ہو جائے گا. دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کی جنت ہے، اور فرمایا کہ کوئی نہیں جانتا کہ کل کیا کچھ کرے گا، نہ کسی کو معلوم ہے کہ وہ کس زمین پر مرے گا. یہاں تک کہ جرم میں سے کسی کو موت آنے لگتی ہے تو کہتا ہے، اے میرے پروردگار، مجھے لوٹا دے، چھوڑی ہوئی دنیا میں نیک عمل کر لوں. ہرگز نہیں، یہ تو صرف ایک کہنے والے کا قول ہے، اس کے پیچھے تو ایک حساب ہے. ان کے دوبارہ بھی اٹھنے کے دن تک حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا منڈا پکڑا اور فرمایا کہ تم دنیا میں اس طرح رہو کہ گویا تم اجنبی یا مسافر ہو. ابن عمر کہتے ہیں کہ جب تم شام کرو تو صبح کا انتظار نہ کرو، اور اپنی صحت کو بیماری آنے سے پہلے غنیمت سمجھو، اور اپنی زندگی کو موت کے آنے سے پہلے غنیمت جانو. اے لوگو، اللہ کا وعدہ ہے تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے، اور نہ دھوکے باز شیطان تمہیں دھوکے میں ڈال دیتے ہیں. انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میت کے پیچھے تین چیزیں چلتی ہیں، اس کا اہل، اس کا مال اور اس کا عمل. دو چیزیں واپس آ جاتی ہے اور ایک چیز اس کے ساتھ باقی رہ جاتی ہے. اس کا اہل، اس کا مال واپس آ جاتا ہے اور اس کا عمل باقی رہ جاتا ہے. کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا، الموت کاس کل نفس شاربو، الموت کاس کل نفس شاربو، والخبر باب کل نفس داخلو. آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں آخرت کی فکر کرنے والا بنائے. آمین ثم آمین. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.